السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج چاند کی تاریخ ہے 19 جمادی الثانی سن 1444 ہجری، اور آج سعودیہ کے اندر چاند کی تاریخ ہے 20 جمادی الثانی سن 1444 ہجری، اور آج انگریزی تاریخ ہے 12 جنوری 2023 عیسوی، اور آج جمعرات کا دن ہے یعنی تھشبے. السلام علیکم.